अस्सलामुअलैकुम। मैं नाहिदा तबस्सुम, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज निर्मल। ये आज का टॉपिक जो है सेकंड सेम वालों के लिए है, ज़र की रसद और ज़र की तलब। ये सेकंड सेम वालों के लिए है, ठीक है। और ऐसी मैशत जिसमें अशिया और ख़िदमत के तबादले के लिए ज़र को वसी पैमाने पर कबूल किया जाता है, ज़र की मैशत कहलाती है, ज़री मैशत कहलाती है। मतलब ज़र के बगैर तो कुछ भी नहीं हो सकता भाई। ज़र यानी कि पैसा, रुपया, जो हम लोग इकोनॉमिक्स में ज़र कहते हैं, मनी को ज़र कहते हैं इकोनॉमिक्स में। ये ऐसी मैशियत में जिसमें अशिया और ख़िदमत के तबादले होते हैं। मतलब इसमें अशिया भी है और ख़िदमत भी है, जो हम काम करते हैं, और अशिया पैदावार करते हैं, उसके तबादले के लिए ज़र को वसी पैमाने पर कबूल किया जाता है। बहुत ज़्यादा ज़र की ज़रूरत होती है, ठीक है। जदीद दौर में हर मैशियत ज़राई मैशियत है। जदीद दौर से आज तक भी हर मैशियत में ज़राई मैशियत है। अशिया और ख़िदमत का तबादला ज़र से किया जाता है, मतलब बेचना और ख़रीदना ज़र से किया जाता है। ज़र मुबादले का ज़रिया है, जिसमें दो दोहरे इत्तेफाक की ज़रूरत नहीं होती है, जिससे भी शय या ख़िदमत की क़दर का तखमीना ज़र की शक्ल में किया जाता है। अगर से आप कुछ काम भी करवाएं तो आपको वो काम के बदले में ज़र की शक्ल में पैसे देना पड़ता, या आप कोई चीज़ ख़रीद रहे भी तो आपको ज़र देना पड़ता। इसलिए ज़र को क्या बोल रहे हैं, ख़िदमत, शय या ख़िदमत की क़दर का ज़र की शक्ल में आसानी से किया जा सकता है। अशिया की तक़सीम की ज़रूरत अदायगियों का अमल आसान होता है। इस तरह बार्टर निज़ाम में जो दुश्वारियाँ पाई गई थी, ज़र की ईजाद के बाद तमाम दुश्वारियाँ दूर हो गईं। मतलब ज़र की ईजाद से पहले है ना, बार्टर सिस्टम बोल के पहले ज़माने में बार्टर सिस्टम के तहत काम लिया जाता था। जैसा कि आप हमारे पास आकर मतलब काम कर रहे, तो हम आपको पैसों की शक्ल में अनाज दे दिया करते थे, कपड़े दे दिया करते थे, जो भी है वो दे दिया करते थे, लेकिन उसके बदले में ज़र नहीं दिया जाता था, तो उसको बार्टर निज़ाम का सिस्टम कहा जाता था, ठीक है। बार्टर सिस्टम था। जब ज़र की ईजाद हुई तो तमाम दुश्वारियाँ दूर हो गईं। हरार्ट के मुताबिक, ये माशिदा है, हरार्ट के मुताबिक ज़र एक मादी शय नहीं है जो तमाम वक्तों के लिए कोई मुकर्ररा मादी खुसूसियत नहीं रखती। ज़र एक ऐसी समाजी मुज़ाहरा है और इसकी कई मौजूदा खुसूसियात का अनासिर है। आवाम की इस सोच पर होती है कि ज़र क्या होना चाहिए। प्रोफेसर मिल्टन फ्रीडमैन ने ज़र को करेंसी और तिजारती बैंक की जुमला मुताबिकती अमानतें करार दिया है, और ये क़दर के ज़ख़ीरे होने की सलाहियत की निशानदही करता है। रेडकॉफ कमेटी के मुताबिक ज़र मैशियत में फ़रहम जुमला ख़र्च की रकम है। ये नज़रिया ज़र के वसी नुक़्ते नज़र का अहाता करता है, और इसके मुताबिक गर्दिश ज़र बेईमानी है। गिरली और शॉ ने ज़र के क़रीबी मुतबादिलात बयान करते हुए इनके मुताबिक तिजारती बैंक सबसे अहम दरमियानी मालियाती इदारे हैं, और दीगर माउन इदारों में बचत और ख़र्च की फ़राहमी के इदारे में, जैसे बचत बैंक, प्रोविडेंट फ़ंड, लाइफ इंश्योरेंस इदारे और सरकारी नुमाइंदगी एजेंसियाँ वग़ैरह शामिल हैं। रिवायती नुक़्ते नज़र सेलिंगमैन और वालकर, हिक्स और क्रोथर केन्स के मुताबिक ज़र की आम कबूलियत जनरल एक्सेप्टेबिलिटी पर ज़र दिया है। बाज़ माहिरीन ने ज़र के अफ़आल पर ज़ोर दिया है
کہ روایتی نقطۂ نظر سے مثل زر یعنی کہ نیئر منی کو زر کی تعریف میں شامل نہیں کیا گیا ہے، جبکہ دوسرے ایسے اثاثے جو زر کے افعال کی تعمیل میں کسی ایک یا ایک سے زائد شرائط کی تشفی کرتے ہوئے قابل غور سمجھتے ہیں۔ اس طرح زر وہی جو زر کا کام انجام دیتے روزانہ کے معاشی کاروبار میں زر خون کے فوار کی طرح ہے، جو خون کے فوارے کی طرح ہے، مطلب خون جیسا رہتا ہے اس کی فوارے کی طرح ہے جو ہمیشہ بدن میں بہتے رہتے ہیں۔ جس طرح خون کا دوران سارے بدن کو چست و تندرست اور صحت مند رکھتا ہے، اسی طرح کسی بھی معیشت میں زر کی بہاؤ کی رفتار سے اس معیشت کی ترقی اور نمو ہوتی ہے۔ زر کی خصوصیت ہم کو زر کی خصوصیت شناخت پذیری، اس کے بعد افادہ اور قدر، تقسیم پذیری، نقل پذیری، استحکام پذیری، ہم نوعی، ہمیشگی، شناخت پذیری، مطلب یہ پورے 7 چیزیں ہیں جو زر کو کس طرح شناخت کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ جیسا کہ شناخت پذیری کیا ہے، افادہ اور قدر کیا ہے، تقسیم پذیری کیا ہے، اور تقسیم پذیری کیا ہے، نقل پذیری، استحکام کیا ہے، ہم نوعی، ہمیشگی، یہ پورے چیزیں۔ شناخت پذیری دیکھیں گے فرسٹ ہم لوگ۔ شناخت پذیری میں کیا ہے، ملک میں عام آدمی زر کو آسانی اور فوری شناخت کرنے کے لیے واقف میں رہنے، اسی لیے کرنسی نوٹ مختلف جسامت اور رنگوں میں نمایاں نقشے کے ساتھ چھاپے جاتے ہیں، مطلب رنگ، کلر اور کیا بولتے ہیں شناخت اور پورے چیزیں ایک طرح ناپے جاتے ہیں ویسا۔ افادہ اور قدر زر کو عام مبادلے کے ذریعے کی طرح قبول کیا جائے، لیکن زر کی عام قبولیت اس وقت ہوتی ہے جب زر کی طرح استعمال کی جانے والی اشیاء کارآمد اور قدر کی حامل ہوتی ہے۔ کسی شے کی قدر کا درآمد افادہ اور قلت پر ہوتا ہے۔ دھاتی زر کو دیکھ کر دیگر قسم کے زر پر ترجیح دی جاتی ہے۔ زر بنانے کے لیے استعمال کی جانے والی شے میں قابل تقسیم ہونے کی خاصیت پائی جانی چاہیے۔ اس خاصیت کا مطلب یہ ہے کہ شے کو اپنی قدر میں کمی کیے بغیر تقسیم پذیری ہونا چاہیے۔ سونا چاندی میں یہ خاصیت پائی جاتی ہے۔ کسی بھی شے کی قدر کا دار و مدار افادے سے قلت پر ہوتا ہے۔ دھاتی اور زر کو دیگر قسم کے زر پر ترجیح دی جاتی ہے۔ تقسیم پذیری زر بنانے کے لیے استعمال کی جانے والی شے میں قابل تقسیم ہونے کی خاصیت پائی جانی چاہیے۔ اس خاصیت کا مطلب یہ ہے کہ شے کی اپنی قدر میں کمی کیے بغیر تقسیم پذیری ہونا چاہیے۔ سونا چاندی میں یہ خاصیت موجود رہتی ہے۔ ان دھاتوں کے قدر کا تعین ہر ٹکڑے کے وزن کے بنیاد پر کیا جا سکتا ہے۔ کاغذی زر کی صورت میں اس کو کمتر قدر کی کرنسیوں میں تبدیل کر کے تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ نقل پذیری زر بنانے کے لیے استعمال کی جانے والی شے میں آسانی سے نقل پذیر ہوتی ہے خصوصیت پائی جانی چاہیے۔ دھاتیں جیسے سونا چاندی بآسانی چھوٹے مقداروں میں نقل پذیر ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ کاغذی زر بھی بہت زیادہ آسانی سے نقل پذیر ہوتا ہے۔ استحکام
زر بنانے کے لیے استعمال کی جانے والی شے کی قدر میں تیزی سے تبدیلی نہیں ہونی چاہیے، اس سے عوام میں بے چینی اور شہادیت پیدا ہوتی ہے، عدم مقابلیت کی جانب رہنمائی ہوتی ہے۔ وہ شے جس سے زر تیار کیا جاتا ہے اس کو بھی مستحکم ہونا چاہیے۔ جو دھاتیں پہلے استعمال کی جاتے تھے وہی استعمال کرنی چاہیے۔ کاغذی زر کو بھی زیادہ استر بنانا چاہیے۔ ہم نوعی زر کا ایک سکہ دوسرے سکے سے برتر یا کم نہ رہیں، مطلب ایک سا جیسا رہنا، مطلب کوئی چھوٹا کوئی بڑا ایسا نہیں رہنا، تمام کی خاصیت ایک سا ہونی چاہیے۔ ہمیشگی زر بنانے کے لیے جس چیز کا استعمال کیا جاتا ہے اسی کو پائیدار ہونا چاہیے، ہمیشہ مطلب ایک جیسا ہونا چاہیے۔ اگر زر کا مبادلے کے ضروریات اور ذخیرے ہونے کی صلاحیت کی تشفی کرنی ہو تو زر بنانے کے لیے استعمال کی جانے والی شے کا پائیدار ہونا ضروری ہے۔ ملتوی شدہ ادائیگیوں کا عمل بھی اس وقت آسانی سے ہوتا ہے جب اس کی تیاری کے لیے استعمال کی جانے والی شے پائیدار ہو۔ زر کی اہمیت تمام معاشی کاروبار اور معاشی سرگرمیوں کی ابتدا اور انتہا زر ہے۔ ہر فرد اور ہر کاروبار اداروں کا اولین مقصد زر کو حاصل کرنا اور ہر زر کو استعمال کیا جاتا ہے۔ کلاسیکی ماہرین معاشیات کے مطابق زر بارٹر نظام کی شکل میں مشکلات کو دور کرنے کے لیے دریافت کیا گیا ہے۔ اس کا معیشت کے عمل پر بہت کم اثر پڑتا ہے، جبکہ جدید ماہرین معاشیات کے مطابق زر ایک طاقتور آلہ کار کی حیثیت رکھتا ہے اور معاشی سرگرمیوں کو ترقی دیتا ہے۔ زر کی رسد میں اضافے سے